So here we are. یہ جو سڑک آپ دیکھیں سبھی فوٹوز لے رہے ہیں, ویڈیوز بنا رہے ہیں, سیلفیز لے رہے ہیں لوگ یہاں پہ, ہاتھوں میں بینرز ہیں, بچے بڑے بوڑھے فیملیز کے ساتھ لوگ نکلے ہیں. اور آج ہسٹورک دن, خاص کر کملا ہیرس جو کہ پہلی بلیک وائس پریسیڈنٹ الیکٹ ہوں گی, یہ حال سینٹرل واشنگٹن کا. اور دور اگر آپ دیکھ پائیں یہ سڑک کا جہاں پہ اینڈ ہوتی ہے اس کے آگے ایک پارک ہے اور اس کے آگے وائٹ ہاؤس ہے. اسے اس جگہ کو سیکیورٹی کے لحاظ سے اگر آپ دیکھ پائیں دور وائٹ ہاؤس ہے, اس کے بس نزدیک میں ایک پارک ہے جسے سیکیورٹی کی وجہ سے بند کر دیا گیا ہے, نہیں تو وہاں پر جو ٹورسٹ ہیں ان کا آنا جانا لگا رہتا تھا, لیکن وہ جگہ اسے بند کر دیا گیا ہے. اور یہ جگہ ہے بلیک لائفز میٹر پلازا. میں ہوں ونیت کھرے واشنگٹن ڈی سی کے سڑکوں سے, اور اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو تھوڑی دیر پہلے خبر آئی کہ جو بائیڈن اب پریزیڈنٹ الیکٹ جو بائیڈن ہو گئے ہیں, اور پینسلوینیا میں جو ایک بیٹل چل رہی تھی ہارڈ فور بیٹل, اس میں انہیں بتایا گیا ہے کہ وہ جو جیت جائیں گے. تو یعنی جو 270 کا جو فگر تھا وہ کراس کر کے 253 سے, کہ 20 ووٹ تھے پینسلوینیا سے تو اب کراس کر کے 273 کو پہنچ جائیں گے. تو اب جو بائیڈن ہو گئے ہیں پریزیڈنٹ الیکٹ جو بائیڈن, اور اس وقت ہم میں کیمرہ اگر آپ کو دکھاؤں واشنگٹن ڈی سی کی سڑکوں پر, دیکھیے کیا حال ہے, ہزاروں کی تعداد میں نمبرز میں لوگ یہاں پر سیلیبریٹ کرنے آئے ہیں. ٹی وی کے میڈیا کے بہت سارے لوگ ہیں, سب پوری سچویشن کو لائیو سٹریم کر رہے ہیں, سبھی کے موبائل یہاں پر آن ہیں, سبھی انسٹاگرام فیس بک ٹویٹر سب جگہ لائیو جا رہا ہے, جتنے بھی سوشل میڈیا ہیں, کیونکہ 3-4 دن سے رہا تھا کون جیتے گا, لیکن فائنلی پینسلوینیا جو پروجیکشنز آ رہے ہیں پینسلوینیا میں جو بائیڈن کو ونر ڈکلیئر کیا گیا ہے. اور یہ دیکھیے آپ نظارہ, میرے بولنے کی بہت زیادہ ضرورت نہیں ہے لیکن آپ بس سڑکوں کا نظارہ دیکھیں. یہ جو سڑک ہے یہ بلیک لائفز میٹر پلازا آپ دیکھ پائیں گے, دور جو بڑی سی گنبد جیسی چیز ہے یہ واشنگٹن مونیومنٹ ہے, اور یہ بلیک لائفز میٹر پلازا ہے جہاں پر پروٹیسٹ ہوتے رہے ہیں پچھلے کئی مہینوں میں. ہم نے دیکھا ہے جو بلیک لائفز کو میٹر کو لے کر جو پروٹیسٹ ہوئے ہیں, یہ ایک بہت امپورٹنٹ ایک ڈیسٹینیشن رہا ہے جس کے بعد اس کا نام بلیک لائفز میٹر پلازا رکھا گیا. اور آپ دیکھیں کتنی بڑی تعداد میں لوگ گھروں سے نکلے ہیں, یہ جو امیجز ہیں ویژولس ہیں آپ انہیں دیکھیں, ہسٹورک سین یہاں پر. لوگوں کے ہاتھوں میں جھنڈے ہیں, بینرز ہیں, سوری صدر ٹرمپ نے کنسیڈ ابھی تک نہیں کیا ہے, کنسیشن کے کوئی آثار بھی نہیں لگ رہے ہیں. اور ان کے اگر ٹویٹر ٹائم لائن دیکھیں یا پھر ان کے جو اسٹیٹمنٹ دیکھیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جیسے انگریزی میں بولتے ہیں ہی ہیز ڈگ ہز ہیلز ان, لڑائی کے فیور میں ہیں ایسا لگ رہا ہے. لیکن اب جبکہ جو بائیڈن 272 کے الیکٹورل جو کالج ووٹ ہیں اس سے آگے نکل, 270 کے الیکٹورل کالج ووٹ سے آگے نکل گئے, تو دیکھنا ہوگا کیا ریئیکشن ہوگا. یہ میٹرو اسٹیشن ہے فارگیٹ, اور یہاں پر دیکھیں ہم آپ کو پھر بتا دیں, ہم اس وقت واشنگٹن ڈی سی میں ہیں جہاں پر تھوڑی دیر پہلے جو بائیڈن پینسلوینیا میں جو پروجیکشنز آئے ہیں انہیں ونر ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ وہ جیت جائیں گے. تو ان کا جو
ووٹ کاؤنٹ ہے یا پھر کہیں الیکٹورل ووٹ کاؤنٹ ہے وہ 253 سے بڑھ کر 273 تک پہنچ جائے گا, اور 270 آپ کو چاہیے کراس کرنا ہوتا ہے اگر آپ پریسیڈنٹ الیکٹ بننا چاہتے ہیں. اور جو بائیڈن پریسیڈنٹ الیکٹ ہو گئے ہیں, یہ لوگ اپنی گاڑیوں کے ہارن بجا رہے ہیں, دور دور تک گاڑیاں. اور یہ دیکھیں جو بائیڈن کا کٹ آؤٹ, الگ الگ طریقے سے لوگ اپنا سپورٹ ظاہر کر رہے ہیں. یہ سینٹرل واشنگٹن ڈی سی ہے, اور کل تک میں یہاں پر تو تھا تو یہ سڑکیں پوری خالی پڑی ہوئی تھی, ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کہ اتنا بڑا بیٹل چل رہا ہے, الیکٹورل بیٹل. لیکن آج دیکھیں جیسے ہی کلیئرٹی آئی ہے کہ جو بائیڈن پینسلوینیا میں جو پروجیکشنز ہیں انہیں بتایا گیا ہے کہ وہ جیت گئے. اور ایک دو چیزیں میں بتانا چاہوں گا, جو بائیڈن جو میں نے لاسٹ چیک کیا تھا انہوں نے جو ٹویٹر پر میسیجز ڈالے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ آئی ایم آنرڈ دیٹ یو ہیو چوزن می ٹو لیڈ آ گریٹ کنٹری, میں آنرڈ فیل کر رہا ہوں کہ آپ نے مجھے چنا ہے. اور دا ورک اہیڈ آف اس ول بی ہارڈ, آگے آنے والا جو وقت ہوگا بہت مشکل ہوگا, بٹ آئی پرومس یو دس, آئی ول بی دا پریسیڈنٹ فار آل امریکنز, میں سبھی امریکی جو لوگ ہیں ان کا پریسیڈنٹ رہوں گا, ویدر یو ووٹڈ فار می, چاہے آپ نے مجھے ووٹ کیا ہو یا پھر نہ کیا ہو. چیلنجز ہیں آگے بہت سارے, جس طرح اکانمی کا حال ہے یہاں پر, امریکہ کی اکانمی کا حال ہے, لوگ پریشان ہیں, ان کی زندگیوں پر جس طرح سے وائرس کا اثر پڑا ہے, اور الیکشن پر بھی پڑا ہے, 230,000 سے زیادہ لوگوں کی موت. میں آپ کو لے کے چل رہا ہوں, تھوڑا نزدیک تک جاؤں گا, ایک بار پھر کوشش کروں گا میں آپ کو فائنل شاٹ دکھا پاؤں بلیک لائفز میٹر پلازا کا, جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ اکٹھا ہیں. سو ہیئر وی آر, یہ جو سڑک آپ دیکھیں, سبھی فوٹوز لے رہے ہیں, ویڈیوز بنا رہے ہیں, سیلفیز لے رہے ہیں لوگ یہاں پہ, ہاتھوں میں بینرز ہیں, بچے بڑے بوڑھے فیملیز کے ساتھ لوگ نکلے ہیں. اور آج ہسٹورک دن, خاص کر کملا ہیرس جو کہ پہلی بلیک وائس پریسیڈنٹ الیکٹ ہوں گی, یہ حال سینٹرل واشنگٹن کا. اور دور اگر آپ دیکھ پائیں, یہ سڑک کا جہاں پہ اینڈ ہوتی ہے اس کے آگے ایک پارک ہے, اور اس کے آگے وائٹ ہاؤس ہے. اسے اس جگہ کو سیکیورٹی کے لحاظ سے اگر آپ دیکھ پائیں, دور وائٹ ہاؤس ہے, اس کے بس نزدیک میں ایک پارک ہے جسے سیکیورٹی کی وجہ سے بند کر دیا گیا ہے, نہیں تو وہاں پر جو ٹورسٹ ہیں ان کا آنا جانا لگا رہتا تھا, لیکن وہ جگہ اسے بند کر دیا گیا ہے. اور یہ جگہ ہے بلیک لائفز میٹر پلازا. مجھے ونیت کرے کو دیجئے اجازت, کوئی اور
جیسے ہی اور کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی ہوپفلی ہم آپ سے ایک بار بی بی سی اردو کے اس فیس بک پیج پر پھر جڑیں گے.